نواز شریف ہے میں ملکاں نو وکھایا اے میزائل اے او میزائل جس دا نام ہے امبر ملکیت بڑا جناب نواز محمد خان کھرال رئیس اعظم کمالیہ ضلع ڈوبہ ڈیکسی سواری دے فرض تیار دے ہادی سواری دے فرض دے جناب عزت تمام شہر سوار اعظم مار درویر حیدر بروانا فخر علاقہ ضلع جگت الیکٹریشن بھائی لائٹر رش نہیں کرنا تمام ملزم مہمان Hey, hey, hey.
Thank you.
نام نواب محمد خان کرال مار تنویر حیدر بروانے نو ایک مجھ نام دیتے گی ایک مار غفور شکرا مار تنویر بروانے نو اس گوڑے تو خوش ہو کے مجھ نام دیتے تاڑی نہیں تالا ہونا چاہیے ہاں جی حاجی چودھری کے تاب امر سو صحیح گوڑے تو خوش ہو کے مبلے 500 روپے کی حوصلہ افزائی